बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला महमद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नहीद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन और हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे अभी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। तहरीक इंसाफ ने वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर दिया और नून लीग फारग, टिकटें वापस होना शुरू। जरदारी और मौलाना आमने सामने, इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात कर लेते हैं जैसे जैसे इलेक्शन के दिन करीब आते जा रहे हैं तमाम पार्टियां एक दूसरे पे कीचड़ उछालना शुरू हो गई हैं और एक दूसरे से बर्तरी हासिल करने के चक्कर में लगी हुई हैं। अगर देखें पीपल्स पार्टी की तरफ तो पीपल्स पार्टी बाकायदा मौलाना फजल रहमान साहब के ख़िलाफ़ बयानबाजी कर रही है, नून लीग के ख़िलाफ़ बयानबाजी कर रही है। यानी माजी की जो अतादी जमातें थीं अब एक दूसरे के ख़िलाफ़ बाकायदा वो कैंपेन चलाते हुए नज़र आ रहे हैं। पीपल्स पार्टी के फैसल कुंडी साहब ने कहा कि डेरा गाजी खां से हम, यानी कि डेरा गाजी खां में जो हल्का है मौलाना फजल रहमान साहब का, वहाँ पे उनके मद्दे मुकाबल जो हैं वो फैसल करीम कुंडी साहब हैं जो साबक डिप्टी स्पीकर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और साथ ही अली अमीन गंडापुर साहब हैं जिनका तल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है। तो फैसल कुंडी साहब ने फरमाया है कि मौलाना साहब को हम दोबारा असम्बली में नहीं पहुंचने देंगे, उनको मैं शिकस्त दूंगा उनके अपने घर में डेरा गाजी खान में। तो नाज़रीन इकराम, ये तो बात फैसल कुंडी साहब की बिल्कुल दुरुस्त है कि मौलाना फजल रहमान साहब को अगर फैसल कुंडी साहब शिकस्त दें या ना दें, लेकिन जो उनके मद्दे मुकाबल हैं अली अमीन गंडापुर, वो उनको शिकस्त देंगे, हर हाल में देंगे, हर सूरत में देंगे जिस तरह माजी में दी थी, तो अब भी वो उनको शिकस्त देंगे। ये बात दुरुस्त है। उस हल्के से मौलाना साहब असम्बली में पहुँचते हुए नज़र नहीं आ रहे। यही वजह है कि मौलाना साहब ने भी जो ऐलान किया है कि लाड़काना में मैं बिलावल भुट्टो जरदारी को शिकस्त दूंगा। किस तरह के उन्होंने मियाँ सुमरू के बेटे के साथ बाकायदा सीट एडजस्टमेंट कर लिया है। दूसरी तरफ अगर देखें तो बैकडोर मौलाना साहब ये पीपल्स पार्टी को वाज़िया पैगाम भेज रहे हैं कि अगर आप डेरा गाजी खां में मेरी सपोर्ट करें, फैसल कुंडी को मेरे हक़ में बैठा दें, तो मैं बिलावल भुट्टो की सपोर्ट करूंगा लाड़काना में। लेकिन पीपल्स पार्टी ने कहा कि नहीं, आप जहां पे चाहें जिसकी मर्ज़ी चाहें सपोर्ट करें, हमने मुकाबला आपके साथ करना है। तो यूँ नाज़रीन इकराम, जो जरदारी साहब हैं और मौलाना साहब हैं वो आमने सामने हैं, एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयानबाजी भी दे रहे हैं, कैंपेन भी चला रहे हैं। लेकिन अगर देखें तो मौलाना साहब की जो इस वक्त मौजूदा हालत है वो देखने के काबिल बिल्कुल नहीं। जो उनकी पोजीशन है पीडीएम में, तो 4 दिन उन्होंने अपने बेटे को वजारत दिलवा ली, लेकिन अब उनका जीतना, अपनी सीट निकालना बहुत मुश्किल नज़र आ रहा है। तो अगर बात करें नाज़रीन इकराम मुस्लिम लीग काफ की, तो उन्होंने भी आज चौधरी सालक हुसैन ने कहा कि हमारी मुस्लिम लीग नून के साथ कोई सीट एडजस्टमेंट नहीं हुई। आए थे वो गपशप लगी, चाय पानी पिलाया हमने, लेकिन सीट एडजस्टमेंट के मतलब कोई बात नहीं हुई। उन्होंने कहा कि हम 7 कौमी असम्बली की सीटों पे अपने उम्मीदवार खड़े करेंगे और 14 जो हैं वो छोटी सीटें एमपीए की सीटों पे। उन्होंने भी कह दिया है कि हम कोई एडजस्टमेंट अभी तक हमारी नहीं हुई। साथ ही उन्होंने बड़ा पैगाम भी दे दिया है पीपल्स पार्टी को कि पीपल्स पार्टी के जो चेयरमैन हैं, शरीक चेयरमैन हैं आसफ जरदारी साहब, उनके साथ चौधरी शजात साहब के बड़े अच्छे तल्लुकात थे, हैं और रहेंगे। उनके साथ हमारे तल्लुकात बड़े अच्छे हैं। यानी ये इशारा दे दिया है मुस्लिम लीग नून को कि अगर आप हमारे साथ सीट एडजस्टमेंट नहीं करेंगे तो पीपल्स पार्टी हमारे पास ऑप्शन मौजूद है। अगर देखें नाज़रीन इकराम तो ओवरऑल एक दूसरे को पीडीएम की जमातें ख़ास करके एक दूसरे को ब्लैकमेल करने के चक्कर में है। कोई कहीं पे जोड़ लगाना चाहता है, कोई किसी के साथ एडजस्टमेंट करना चाहता है कि अपने अपनी पड़ी हुई है, सबको ब्लैकमेलिंग के चक्कर में है। तो अगर देखें मुस्लिम लीग नून, तो मुस्लिम लीग नून के साथ कुछ तो एडजस्टमेंट होगी, बाप पार्टी तो इनमें शामिल होगी,
لیکن اکثر پارٹیاں جو ہیں وہ کتراتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، کیونکہ مسلم لیگ نون اس وقت جو ان کی حالت ہے وہ ایک شہد کا چھتا ہے، کو جس نے شہد کے چھتے کو چھیڑنا ہے یا اس کے ساتھ کوئی انگل بازی کرنی ہے تو وہ سمجھ لے اس کی خیر نہیں ہے۔ تو مسلم لیگ نون بھی اس وقت بہت خطرناک جماعت ہے، کیونکہ جس نے اس کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے اس کی شکست واضح نظر آ رہی ہے، وہ دیوار پہ لکھی ہوئی ہے۔ اس لیے کترا رہی ہیں تمام پارٹی جو چھوٹی ہیں، وہ نہیں چاہتی، وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے وجود کے ساتھ ہی الیکشن میں اتریں، یہی بہتر ہے۔ نون لیگ کے ساتھ اگر ایڈجسٹمنٹ کی تو ہماری بھی ناکامی صاف نظر آ رہی ہے۔ تو یہی وجہ ہے ساری پارٹیاں میں اعلان کر رہی ہیں ہماری کوئی ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوئی۔ اور اندر کی خبر یہ ہے کہ انتظار عالم صاحب یہ لکھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے جو اپنے امیدوار ہیں وہ پارٹی ٹکٹ نہیں لے رہے۔ 12 دن سے مسلم لیگ نون کی قیادت جو ہے وہ ٹکٹیں ہاتھوں میں پکڑے پھر رہی ہیں، لیکن ان کے امیدوار ٹکٹیں لینے سے کترا رہے ہیں، ڈر رہے ہیں کہ یہ ٹکٹ اگر ہم نے لے لی تو عوام میں ہم کس منہ سے جائیں گے، تو عوام کا سامنا کیسے کریں گے۔ عوام نے تو سوالات کی بچھاڑ کرنی ہے کہ 16 ماہ حکومت آپ کی تھی، کیا کیا آپ نے ہمارے لیے، کیا کیا ملک پاکستان کے لیے، کیا کیا۔ جو مہنگائی کا ایک طوفان برپا کر کے گئے ہیں اس کی وجہ سے عوام غریب لوگ پریشان ہیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا ٹکٹ لینے والے جو ہیں وہ ٹکٹیں واپس کرتے ہوئے نظر آنے۔ انتظار عالم صاحب نے لکھا ہے کہ ٹکٹیں 12 دن سے پکڑے ہوئے ہاتھ میں پھر رہے ہیں، لیکن ٹکٹیں لینے والا کوئی سامنے نہیں آ رہا۔ تو اگر دیکھیں اس وقت موجودہ حالت، تو جیسے ہی خان صاحب کی پارٹی نے کل آن لائن جلسہ کیا ہے تو اس سے ان کی راتوں کی نیندیں جو ہیں حرام ہو چکی ہیں۔ جیسے ہی رات کو انہوں نے وہ جلسہ کیا آن لائن، تو اندر کی خبر رکھنے والے خبر دیتے ہیں کہ جو جاتی عمرہ ہے وہاں پہ بڑی پریشانی بڑھ چکی ہے، بے چینی بڑھ چکی ہے کہ یہ جس طرح ہم روکنے کی کوشش کرتے ہیں، جو بھی حربہ استعمال کرتے ہیں، لیکن پاکستانی قوم تو خان صاحب کے ساتھ ہے۔ کم و بیش جو رزلٹ ہے ناظرین کرام، آن لائن جو ورچوئل کیا ہے انہوں نے، پاکستان تحریک انصاف نے 50 لاکھ لوگوں نے اس میں باقاعدہ شمولیت اپنی کی، جنہوں نے وہ جلسہ دیکھا، حاضری لگوائی۔ حالانکہ اگر دیکھیں تو انہوں نے جو اوچھے ہتھ کیے تو انٹرنیٹ سروس بند کر دی۔ تو ناظرین اکرام، انٹرنیٹ سروس بند کرنے کے باوجود بھی پاکستانی قوم نے جس طرح بھی ممکن ہوا تو خان صاحب کی پارٹی کا جلسہ سنا۔ اور بات تو یہ ہے کہ انٹرنیٹ سروس بند کر لیں، یہ سڑکیں بند کر لیں، یہ جلسہ گاہ میں پانی چھوڑ دیں، کچھ بھی کر لیں، لیکن 8 فروری کو کیا کریں گے؟ سوال تو یہ ہے کہ 8 فروری کو کیا لوگوں کو گھروں میں بند کر دیں گے؟ کیا اس دن بھی یہ لگا دیں گے دفعہ 144 لگا دیں گے؟ کیا کریں گے؟ 8 فروری کو انہوں نے الیکشن تو کروانا ہے، الیکشن کروائیں گے تو کیا جو پولنگ سٹیشن ہے وہاں پہ یہ پانی چھوڑ دیں گے کہ یہاں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ووٹ کاسٹ کرنے نہ آئیں؟ یا یہ بوتھ جو اندر ہوگا پولنگ بوتھ وہاں پہ کھڑے ہو جائیں گے؟ ہاں بھائی کس نے بلے پہ مور لگانی ہے یا کس نے دوسرے بلے والوں کو مور نہیں لگانے دیں گے۔ رزلٹ ضمنی الیکشن جو 20 سیٹیں تھیں پنجاب میں وہ آپ کے سامنے ہے سارا۔ تو اس وقت بھی لوگوں نے ووٹ کاسٹ کیے تھے، حکومت نون لیگ کی تھی، وفاق میں بھی پنجاب میں حمزہ کی تھی، تو کیا کر سکے تھے؟ تو یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے جب عوام نے نکلنا ہے۔ تو ناظرین اکرام، پاکستان تحریک انصاف کی بڑی کامیابی ہے، انہوں نے دوبارہ لہو گرما دیا ہے اپنے ووٹر سپورٹرز کا۔ جیسے انہوں نے وہ اپنا آن لائن جلسہ کیا تو پاکستان تحریک انصاف کے ووٹرز میں دوبارہ ایک نئی جان پڑ گئی ہے۔ تو اگر دیکھیں تو خان صاحب کی یہ بہت بڑی کامیابی ہے اور پہلا ریکارڈ ہے، ورلڈ ریکارڈ انہوں نے قائم کر دیا ہے۔ دیکھیں جیسے جیسے ہم کو نیا نیا دیکھنے کو مل رہا ہے، جیسے جب سے خان صاحب کی حکومت گئی ہے، دیکھیں تو خان صاحب کے ساتھ کیا ہو رہا ہے کہ سب عدالت ڈکلیئر کیا گیا ہے اڈیالہ کو۔ خان صاحب کے ساتھ یہ ایک نیا طریقہ، نیا ایک سماعت ہو رہی ہے، نئے انصاف ان کو فراہم کیے جا رہے ہیں۔ اگر دیکھیں کبھی سنا جا رہا ہے کہ شیشے کی دیوار ہوتی ہے، کبھی سنا جاتا ہے کہ پنجرے میں انہوں نے رکھا ہوتا ہے۔ تو اسی طرح جس طرح ان کے ساتھ نیا نیا کام، نئے نئے طریقے برتاؤ کیا جاتا ہے ان کے ساتھ، وہ بھی آگے سے نئے نئے طریقے سے جواب دے رہے ہیں۔ جیسے آپ دیکھیں سوشل میڈیا پہ جلسے کر رہے تھے خان صاحب پہلے ہی جیل جانے سے پہلے، اب انہوں نے آن لائن جلسہ کر دیا۔ سب جو روپوش ان کے تھے رہنما، اہم رہنما، قائدین، وہ بھی سامنے آئے۔
تو ناظرین اکرام جو اگر منصفانہ شفاف الیکشن ہو جاتے ہیں، ویسے تو قاضی صاحب نے یہ حکم کو نہیں دیا کہ شفاف منصفانہ الیکشن ہو، انہوں نے کہا الیکشن ہونے چاہیے، ہر روز کوئی بھی ہوں الیکشن ہو، چاہے کوئی محکمہ پولیس کے ہی ہو جائیں، ہر روز جو بھی الیکشن کروائیں۔ تو اگر منصفانہ آزادانہ الیکشن ہوتے ہیں تو خان صاحب کی جتنی مقبولیت ہے یہ دیوار پہ لکھی ہوئی ہے کہ آئندہ آنے والی حکومت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہوگی۔ جس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے انہوں نے استعمال کرنے ہیں کر لیں، لیکن الیکشن جو ہے وہ صاف شفاف کروا دیں، رزلٹ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ تو ناظرین اکرام یہ خان صاحب کی بہت بڑی کامیابی ہے، تحریک انصاف کی بہت بڑی کامیابی ہے، انہوں نے ورلڈ ریکارڈ قائم کر دیا ہے، جو اتنا بڑا 50 لاکھ لوگوں نے اس کو باقاعدہ سنا اس جلسے کے خطاب کو، تو یہ ایک ورلڈ ریکارڈ ہے۔ تو ناظرین اکرام یہ معاملات چاہ رہے ہیں، آج تک کے لیے دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔